السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ سب ٹھیک ہو؟ ماشاء اللہ دوست ہے، خانے وال سے اور ان کو جانور دیے الحمد للہ، کوئی 22-23 جانور ہیں الحمد للہ دیے ہیں۔ ابھی حساب کتاب یہ ہوگا، ساری سیٹنگ ہوگی، جانور لوڈنگ ہو رہی ہے، انشاءاللہ آپ کو دکھا دو۔ یہ نیا فارم ہے میرا، ابھی سیٹنگ ہو رہی ہے الحمد للہ۔ آپ بھی ہیں، وزٹ کریں اپنی مرضی کے ساتھ، جانور چوز کریں۔ اور یہ جانور لوڈنگ ہو رہی ہے الحمد للہ، آپ وزٹ کریں۔ محمد سجاوت نام میرا، ڈیرا غازی خان سے ہوں، اور ماشاء اللہ اچھی اچھی چیزیں ہوتی ہیں اور مناسب ریٹ میں ہوتے ہیں۔ تین لوڈنگ ہو گئی ہے نا، تین پٹھوں کی۔ دلال چلوا یار، یہ تین جانور ابھی آ گئے ہیں، اور بھی لوڈنگ ہو رہی ہے الحمد للہ۔ یہ تین، ایک چار، یہ چار جانور لوڈ ہو گئے ہیں۔ یہ چھ نمبر پہ یہ دو کھڑی ہوئی ہیں، اور یہ دوست ہیں۔ ہاں جی، السلام علیکم بھائی جان، کیا حال ہے؟ کہاں سے آئے ہو؟ کیا نام ہے آپ کا؟ رمضان۔ یہ آپ ہی پالیں گے نا جانور؟ ماشاء اللہ، کیسے ملے ہیں؟ ادھر سے کیسے ملے ریٹ میں؟ ادھر سے خانے وال سے؟ صحیح ہے، مہربانی۔ اور یہ جانور ماشاء اللہ، ہمارے پاس کتنے جانور ہیں آپ نے دیکھے ہیں؟ بہت ہیں، تھوڑے ہیں؟ اور جو دوست آنا چاہتے ہیں ان کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ اور بھی جو دوست آئے ہیں ہمارے پاس، اس کو کہتے ہیں کہ یہ مال پاؤ اور جی خوشحالی بنے۔ جی ان شاء اللہ، یہ لے آؤ۔ جی سر، اچھا ایک منٹ، پینٹ مار دوں۔ جی جی، ضرور ضرور، ابھی یہ لوڈنگ کر دینا، وہ آپ کے بھی پینٹ کروا دیں، مشکل نہیں، نشانے لگا دیں، پھر میں کراچی لوڈ کروا دوں گا جب آپ کہیں۔ کل گئے، آج گئے؟ بس ٹھیک ہے، آج بھی مشکل نہیں، آج کروا دوں گا میں۔ ٹھیک ہو گیا سر، ٹھیک ہے، ٹھیک، مشکل نہیں، ٹھیک ٹھیک ہے سر، کوئی ٹینشن نہیں ہے ان شاء اللہ۔ یہ دیکھیے ہمارے پاس ماشاء اللہ کافی تعداد میں جانور کھڑے ہوئے ہیں، خصی بکرے بھی ہیں، یہ خصی بکرا بھی ایک بھائی کو دیا ہے، اور یہ دیکھیں ماشاء اللہ مناسب ریٹ میں آپ کو ملیں گے ان شاء اللہ۔ ناچی بھی کھڑی ہوئی ہے، بربری بھی کھڑی ہوئی ہیں، اور یہ ہر نسل میں جانور کھڑے ہوئے ہیں الحمد للہ۔ آپ آئیں، وزٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو اپنی مرضی کے ساتھ جانور چوز کریں، اور آپ کو مناسب ریٹ ہی ملیں گے انشاءاللہ۔ یہ دیکھیں اچھی چیزیں ہیں۔ محمد سجاوت نام میرا، ڈیرا غازی خان میں ہوں، جامپور روڈ پل شوریا بستی سرانی، ڈیرا غازی خان میں میرا فارم ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنے آ گئے میرا، 11 آ گئے، 11 ہیں اپن، 13 ڈوبے ہیں اپن، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم سر، صاحب صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت سے؟ کہاں سے آئے ہو سر آپ؟ آپ کہاں سے آئے ہو؟ میں کراچی پاکستان اسٹیٹ سے آیا ہوں۔ ماشاء اللہ، آپ ادھر خانے وال کے ہیں نا؟ آپ بھی خانے وال سے؟ ابھی ڈائریکٹ آپ کے پاس آئے۔ خانے وال کون سی جگہ ہے؟ اور بڑی خوشی ہوئی آ کے آپ کا مال دیکھ کے، اور آپ سے جو میرے چھوٹے بھائی نے جو آپ نے لیا ہے، جی جی، اللہ تعالیٰ آپ کے کام میں بھی برکت ڈالے۔ جی آمین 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 آمین۔ صرف اپنی ایک کمپنی کے لیے آیا تھا، دو بکرے میں نے بھی دیے قربانی کے لیے۔ اچھا جی، اللہ بھائی نصیب کرے ان شاء اللہ۔ کیسے جانور ہیں ابھی ادھر ہمارے علاقے میں؟ کتنے جانور ہیں ہمارے علاقے میں آپ کے آئیڈیا سے؟ علاقے میں تو پورا گاؤں بھرا ہوا ہے۔ آپ نے اپنی مرضی کے ساتھ جانور چوز کیا ہے نا؟ آپ نے اپنی مرضی کے ساتھ جانور چوز کیا ہے نا؟ جی جی، جو انہوں نے کہا ہے اس میں سے جو پسند ہے اپنی مرضی سے۔ بالکل الحمدللہ، بس ہمارے دعا اللہ پاک آپ کے نصیب مقدر میں کرے انشاءاللہ، اور جائز ریٹ ہی دیتے ہیں تاکہ آگے بھی مزید ہمارے پاس دوست آئیں، تاکہ اچھے ریٹ آج دیں گے تو کل کو آئیں گے بھی صحیح ہمارے پاس انشاءاللہ۔ ہٹ صاحب کو ہٹ، ایک یہ بلیک بھی ہے نا، وہ آ رہے ہیں میرے پاس، کہہ رہے تو ہر جگہ پہ جاتے ہیں۔ اب ادھر آؤ، ادھر ادھر لے کے آؤ، چاہے ادھر ایک سیٹ پہ آ جاؤ۔ یہ بلیک کھڑی لے لی سنگلی، 16 جنور لوڈنگ ہو گئی ہے، ابھی اور بھی لوڈنگ جاری ہے۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ۔ جی بھائی کیا حال ہے؟ غفور بھی کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک ہو نا؟ یہ وہ بتایا صاحب نے، بتایا آپ یہ پالیں گے نا آپ خود ہی نا؟ اور کچھ جانور رکھے ہوئے ہیں؟ ابھی نیا نیا بار ہے، آپ لے کے جا رہے ہو نا؟ آپ کو خصی وغیرہ چاہیے، آنڈو چاہیے، جس قسم کے بھی جانور چاہیے نا آپ کو ملیں گے انشاءاللہ۔ کیسے خبر بھی، کیسے جانور ہے، ریٹ کیسا ہے؟ ریٹ کیسا ہے؟ جی الحمدللہ، یہ سارے الحمدللہ 11,500 میں، اور کوئی 12,000 میں لیے ہیں، کوئی ایک ادھی ہے جو 14 میں لیے ہیں، باقی ان میں سے ماشاء اللہ مختلف ریٹ ہے، اور 11 سے لے کے یہ اینڈ دو جانور جو 15 تک ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ، جی زبردست چیزیں ہیں، اور یہ خصی بکرا بھی کھڑا ہوا ہے، یہ بھی دیا الحمد للہ دوست کو، یہ لے کے جا رہے ہیں آپ کا، یہ حاج صاحب کا تو ہے، وہ دو جو ہیں اور نہیں جانے، وہ کراچی بھیجواؤں گا نا میں۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ کتنے آ گئے، ان بھی آ گئے،
اور آپ سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے انشاءاللہ ہمارا ریٹ چیک کریں، انشاءاللہ آپ کو کامی پیشی کے ساتھ مناسب ریٹ ملے گا الحمدللہ، جائز روڈ ہوتا ہے الحمدللہ، آپ آئیں اور آپ کو اچھے اور جائز ریٹ ملیں گے انشاءاللہ۔ یہ دیکھیں کافی اچھی چیزیں ہوتی ہیں، مناسب ریٹ ہوتا ہے، مختلف ریٹ میں دیے ہیں، 11,500 سے لے کے 14,000-15,000 تک، 13,000 میں بھی ہوئی ہیں، 11,500 والی بھی 8-10 لیے ہیں، یہ الحمدللہ اچھے ریٹ ہیں، جائز ریٹ ہیں، آپ انشاءاللہ آپ آئیں گے تو انشاءاللہ مناسب ریٹ میں آپ کو ملیں گے جانور۔ کتنی رقم بھیا؟ یہ دیکھیں ماشاء اللہ، یہ بلیک بیتل بھی جا رہی ہے، راجن پوری بھی جا رہی ہیں، ابلک بھی جا رہی ہیں الحمد للہ، ایک بکرا خسی بھی جا رہی ہے۔ ماشاء اللہ، جو بھی آئیں دوست ان شاء اللہ آئیں الحمد للہ، وزٹ کریں اپنی مرضی کے ساتھ، جانور لیں اور کم ریٹ ہے ان شاء اللہ، جائز ریٹ پہ آپ کو جانور ملیں گے۔ جی میرے فارم سے جو نا لوڈنگ جاری ہے، اور یہ میرا فارم کی باہر جو رکے وہ میرا بورڈ بھی لگا ہوا ہے سامنے والا سجاول گوٹ فارم، الحمد للہ بھی کام جاری ہے الحمد للہ، آپ آئیں گے تو ان شاء اللہ آپ کو بھی مزہ ملے گا ان شاء اللہ، ریٹ بھی جائز دیں گے آپ کو اور مناسب بھی ریٹ دیں گے ان شاء اللہ۔ آرام میں پکڑا کے سٹو بھی، ایک رتی اپنا کھڑی ہے سامنے والی، یہ ایڈ چلی کھڑی ہے، چاہ چباؤ یار چباؤ، یہ سب سیل ہو گیا الحمد للہ، کھانے والے سے دوست آئے ہوئے ہیں وسیم بھی اور یہ سب دوست الحمد للہ، ان کو ہی دیے ہیں اور یہ جا رہے ہیں کھانے والے، اپنی گاڑی پہ آئے ہیں وہ باہر کھڑی ہوئی ہیں، یہ دیکھیں بھائی ہیں ماشاء اللہ۔